أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. الآية. معزز حاضرین، آج سے ہم ایک نیا سلسلہ، ایک نئی سیریز ایمانیات سے متعلق آغاز کریں گے. ایمانیات جس کے متعلق ہر مسلمان کو، ہر مومن کو جاننا، اور مومن کے جتنے بھی دینی امور ہیں، شرعی امور ہیں، عقیدے سے متعلق جو امور ہیں، وہ چاہے ایمان بالغیب، جنت پر ایمان، عالم برزخ پر ایمان، جنوں پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، اکثر و بیشتر حصہ ایمانیات کا غیبیات سے تعلق رکھتا ہے، یعنی نہ دیکھی اندیکھی چیزوں پر ہی تعلق رکھتا ہے. تو اس لیے عقیدے میں مضبوط آگی، عقیدے میں پختگی ایمانیات کو جاننے سے آتی ہے. آج ہم جانیں گے ایمان کا لغوی اور اصطلاحی معنی. عربی زبان، اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے، اور ہمارا دین، ہماری شریعت، قرآن کریم ہو، حدیث ہو، عربی زبان میں ہی نازل ہوئی ہے، اس لیے اس کو جاننا بے حد ضروری ہے. عربی کی ایک خوبی یہ ہے کہ عربی کا کوئی بھی لفظ ہو، اس کا ایک مادہ ہوتا ہے، ایک مصدر ہوتا ہے، اسی مادے کے ذریعے سے عربی کے کئی الفاظ اور اسی طرح سے اس کے کئی تصریفات وغیرہ ہوتے ہیں. اگر کوئی واحد ہے، اس کا جمع آتا ہے، پھر اس کا سنگولر پلورل کے علاوہ ماضی، مضارع، امر، نہی، اسی سے پورے، اس مصدر سے ہی پورے افعال سب نکلتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر عربی زبان میں صوم کا معنی، صوم عربی زبان میں دیکھیں گے صوم کا معنی ہوتا ہے رکنا. اسی طرح صلاۃ کا معنی ہم لغہ میں دیکھیں گے تو ڈکشنری میں صلاۃ کا معنی ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے آگ تاپنا، اور ایک دوسرا معنی ہوتا ہے کسی چیز کی طرف آگے بڑھنا، اقدام کرنا، صلاۃ کو کہتے ہیں. تو کوئی بھی لفظ عربی زبان کا، اس کا لغوی معنی، اس کا ایک مادہ ہوتا ہے، اور اس کا ایک لغوی ڈکشنری معنی ہوتا ہے. اس کے ساتھ ہم ایک اصول بھی سمجھ لینا چاہیے کہ جب لغوی معنی اور شرعی معنی دونوں ٹکرائے تو شرعی معنی کو ہی ترجیح دیں گے، اور شرعی معنی ہی ہمارے لیے حجت ہوگا. مثال کے طور پر صوم کا ایک معنی ہے رکنا، کسی بھی چیز میں رکنا، جیسے حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ رب العزت مریم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہلوایا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کے بعد،
وہ کہیں کہ جب میں قوم والوں کے پاس جاؤں گی تو کیا کہوں گی، میں کیا چہرہ بتاؤں گی، کیا کہوں گی؟ تو اللہ تعالیٰ نے یہ کہا تھا، انہیں حکم دیا تھا کہ تو کہنا کہ میں روزے سے ہوں، روزہ یعنی کسی انسان سے میں بات نہیں کرتی، البتہ بات کریں گے تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف جو مہد میں ہیں ان کی طرف تم اشارہ کر دینا۔ تو مریم علیہ الصلوۃ والسلام قرآن کریم میں یہی جملہ استعمال ہوا، فاشارت الیہ، مریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ میں روزے سے ہوں، لن اکلم الیوم انسیا، یعنی کون سا روزہ؟ لغوی روزہ، لغت کے معنی کیسا، کیونکہ میں کسی انسان سے بات کرنے سے میں گریز کر رہی ہوں اور رک گئی ہوں، میں بات نہیں کروں گی۔ فاشارت الیہ، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف اشارہ کیا، تو پھر اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بچپن میں طاقت دی بات کرنے کی، گفتگو کرنے کی۔ تو یہاں پر لغوی معنی ہو گیا صوم کا، کسی چیز سے رک جانا۔ اگر وہی صوم شرعی معنی دیکھیں تو صوم کا شرعی معنی ہوتا ہے طلوع فجر سے غروب آفتاب تک، سورج طلوع فجر، فجر کے وقت سے لے کر کے طلوع ہونے سے لے کر کے سورج کے غروب ہونے تک کھانے سے پینے سے ہم بستری سے رکنے کا نام روزہ ہے۔ تو لغت میں کسی چیز سے رکنا، شریعت میں وہی معنی کیا ہو گیا، صبح سے اس وقت سے لے کر کے اس وقت تک کھانے سے پینے سے اور ہم بستری سے رکنے کا نام روزہ ہے۔ تو شریعت کا ایک اصول یہ ہے کہ اگر لغوی معنی اور شرعی معنی دونوں اگر ٹکراتا ہے تو ہم کس کو لیں گے، ہمارے لیے دلیل کیا ہوگی، شرعی معنی ہمارے لیے دلیل ہوگی، کیونکہ شرعی معنی قرآن اور حدیث سے ثابت ہوتا ہے۔ اس کی دوسری مثال، صلات کا معنی، صلاح کس کو کہتے ہیں شریعت میں، صلاح کہتے ہیں نماز پڑھنے کو، یا اخوان صلاح صلاح کہتے ہیں، صلو صلی، تم نماز پڑھو تو نماز پڑھ۔ صلاح کا اگر ہم ڈکشنری میں معنی دیکھیں گے، لغت میں معنی دیکھیں گے، تو لغت میں اس کے دو معنی ہوتے ہیں، ایک معنی ہوتا ہے آگ تاپنا اور ایک معنی ہوتا ہے کسی چیز کی طرف اقدام کرنا، آگے بڑھنا۔ اب واقعی شریعت کا لغت سے بہت ربط ہوتا ہے، گہرا تعلق ہوتا ہے۔ کیسے؟ پہلا معنی لے لیں گے ہم آگ تاپنا۔ آگ تاپنا کیوں کہا جاتا ہے صلاح کو؟ کیونکہ آدمی جب نماز پڑھتا ہے، ایک نارمل آدمی نارمل بیٹھا تھا، اذان کا وقت ہوا، تیار ہوا، وضو کے لیے آگے بڑھا، وضو کیا، پھر نماز کے لیے ہاتھ اٹھایا، رفع الیدین کیا، رکوع کیا، سجدہ کیا، قیام کیا، تو اس سے کیا ہوتی ہے، انسان کی روح گرم ہو جاتی ہے، انسان کی روح گرم ہو جاتی ہے، روح میں ایک طاقت مل جاتی ہے، روحانی قوت جو ہے مل جاتی ہے اسے۔ اسی لیے علماء اکرام میں اکثر ہمارے سلف سے آپ کو ملیں گے کہ وہ صبح کے اذکار کرتے وقت، شام کے اذکار کرتے وقت، یا پھر بعد نماز، نماز کے فوری بعد کے اذکار کرتے وقت اگر کوئی سلام کر کے مصافحہ کرنے جاتے تو ملتے نہیں تھے ان سے۔ جب ان سے پوچھا جاتا کہ کیا بات ہے، لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں، آپ ملتے نہیں ان سے، تو جواب یہ دیتے کہ یہ اذکار میری غذا ہے، روح کو غذا ملتی ہے، اگر میں ان کو نہیں پڑھوں گا تو میں کیسے بھوکا رہوں گا۔ تو گویا یہ اذکار، یہ عبادت، یہ نماز انسان کی روح کو کیا دیتی ہے، ایمانی قوت حاصل ہوتی ہے۔ نماز پڑھ کر کے دیکھیں، ایک طرح سے انسان نشیط رہتا ہے، ایمانی لحاظ سے مضبوط رہتا ہے، وہی آدمی نماز چھوڑ کر دیکھیں تو وہ چیز اس کے اندر، وہ کیفیت ایمان کی زیادتی جو اس وقت ملتی ہے، وہ نماز چھوڑنے سے وہ ایمان کی زیادتی نہیں ملتی، بلکہ ایمان میں نقص حاصل ہو جاتا ہے۔ تو دوسرا معنی ہوتا ہے نماز کا کسی چیز کی طرف اقدام کرنا، آگے کرنا۔ اس کو بھی اگر شروع معنی میں، کیونکہ نماز کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے شروع میں کہا، ابتدائے نماز میں جو پڑھی جانے والی نماز ہوتی ہے اس میں ایک دعا ہے، شروع میں اللہ اکبر، تکبیر تحریمہ کے بعد کون سی دعا پڑھتے ہیں؟ جی بولیے، سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک، یہ ایک ہی دعا ہے، یہ ایک ہی دعا ہے، اور بھی دعا ہے، اللہم باعد بینی و بین خطایا کما باعدت بین المشرق والمغرب، یہ بھی ایک دعا ہے۔ اسی طرح سے ایک اور دعا ہے،
انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ تین دعائیں ہیں، تینوں میں سے کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے افضل اللہم باعد بینی وبین خطایا پڑھنا، یہ سب سے افضل ہے۔ پھر سبحانک اللہم، پھر یہ انی وجہ تو کبھی کبھی پڑھ لینا چاہیے۔ الغرض ابتدائی نماز میں یہ دعا ہے، انی وجہ تو وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، میں متوجہ ہوا، میں آگے بڑھا اپنے چہرے کو کس کی طرف؟ للذی، اس ذات کی طرف، فطر السماوات والارض، جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا، حنیفا، پورے اخلاص کے ساتھ، وما انا من المشرکین، اور میں مشرکین میں سے نہیں ہوں۔ تو یہاں پر معنی کیا ہو رہا ہے؟ اقدام کرنے کا معنی اس کے اندر آ رہا ہے۔ تو اس اعتبار سے دو باتیں میں نے آج خلاصے کے طور پر بتائیں کہ عربی الفاظ، کچھ معنی جو عربی الفاظ ہوتے ہیں اس کا لغوی معنی ایک ہوتا ہے اور ایک شرعی معنی ہوتا ہے۔ تو پہلا اصول یہ ہے کہ شرعی معنی اور لغوی معنی اگر ٹکرائے تو ہم کون سا معنی لینا ہے؟ شرعی معنی ہمارے لیے کیا ہوگا؟ حجت ہوگا، دلیل ہوگی۔ دوسری بات یہ ہے کہ شرعی معنی اور لغوی معنی کا بہت گہرا ربط ہوتا ہے، بہت گہرا تعلق ہوتا ہے۔ جیسے صوم کے معنی رک جانا، وہی اگر شرعیت میں معنی دیکھیں گے تو طلوع فجر سے لے کے غروب آفتاب تک کھانے پینے جماع سے رکنے کا نام صوم ہے۔ تو لغت کا اور شریعت کا دونوں کا کیا ہو گیا؟ گہرا ربط ہو گیا۔ ایمان کا معنی کیا ہے؟ ایمان کے معنی علماء اکرام نے لغت میں، لغویوں نے دو معنی ذکر کیے ہیں۔ پہلا معنی ہے امن، ایمان کا معنی کیا ہے؟ امن، کیونکہ ایمان امینہ سے آتا ہے، اس اعتبار سے امن کے معنی ہوتے ہیں شانتی، پیس۔ امن، امن کب کہا جاتا ہے؟ جسے کہا جاتا ہے کہ ہم نے آپ کو امن عطا کی، ہم نے آپ کو امن عطا کی، ڈر کا ضد ہے امن، پیس، تخویف، ڈرانا، ڈرنا، اس کا ضد ہے امن۔ اسی لیے اللہ رب العزت قرآن کریم میں فرمایا وآمنہم من خوف، اور وہ خوف سے ایمان لائے، مطلب خوف سے امن میں داخل ہو گئے، ہم نے ان کو امن میں داخل کر دیا، کس سے؟ خوف سے۔ ایک اور مقام پر اللہ تعالی نے فرمایا وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ، جب ان کے پاس کوئی معاملہ امن و خوف یا پھر خوف کا معاملہ آتا ہے، اذاعوا بھی، ان کے پاس کوئی بھی معاملہ آتا ہے تو وہ فوری طور پر بھڑک جاتے ہیں، گھبرا جاتے ہیں۔ الغرض کہا جاتا ہے تعرف الاشیاء بازدادها، کسی بھی چیز کے معنی کو جاننے کے لیے اس کا اپوزٹ معنی جانیں گے تو اور بہتر جو ہے ہمیں معنی اس کا معلوم ہوتا ہے۔ تو امن، ایمان جو آدمی لا لیتا ہے گویا وہ امن میں داخل ہو گیا، جہنم کا خوف، جہنم وغیرہ سے وہ آزاد ہو جاتا ہے، اور اللہ رب العزت جو ایمان لاتا ہے صحیح معنی میں اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل فرماتے ہیں اور امن میں اللہ تعالیٰ اس کو داخل فرماتے ہیں۔ دوسرا معنی ہے تصدیق، تصدیق معنی تصدیق کرنا، سچا جاننا، تکذیب کا اپوزٹ ہے۔ تکذیب کا معنی ہوتا ہے جھٹلانا، اسی لیے کہتے ہیں آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر، میں نے تصدیق کی، کس بات کی تصدیق کی؟ باللہ، اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کے اعتبار سے، رسولوں پر، فرشتوں پر، ان تمام چیزوں کی میں نے تصدیق کی، نہ کہ تکذیب کی۔ تو جو ایمان لاتا ہے گویا وہ تصدیق کرتا ہے شریعت کے اصولوں کو، شریعت کے احکامات کو، شریعت جن چیزوں کا حکم دیتی ہے ان احکام کی وہ تصدیق کرتا ہے۔ تو لغت میں دو معنی اس کے آتے ہیں، ایک امن اور ایک تصدیق۔ اصطلاح میں اگر ایمان کا معنی ہم دیکھیں گے تو اصطلاح میں یا شریعت میں اس کا معنی ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے وجود پر، اللہ کی ربوبیت پر، اللہ تعالیٰ کی الوہیت پر، اللہ کے اسماء و صفات پر۔ سب سے پہلے ایمان لانا ہے کہ اللہ موجود ہے، یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے، اللہ موجود ہے، موجود ہے اللہ تعالیٰ۔
اللہ کے وجود پر ایمان لانا، اللہ کی ربوبیت پر ایمان لانا کہ کائنات کو پیدا کرنے والا اللہ اکیلا ہے، وہی خالق ہے اکیلا، وہی مالک ہے، وہی مدبر ہے، اور اس کی الوہیت پر ایمان لانا، یعنی عبادات کی جتنی بھی قسمیں ہیں ایک اللہ کے لیے بجا لانا، اس کے اسماء و صفات پر ایمان لانا، اس کے ناموں میں، اس کے صفات میں کسی بھی طرح کی تمثیل، تعطیل، کمپیر، اگزامپل نہیں کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کے معاملات میں. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کو عبادت کے مستحق سمجھنا، اسی طرح سے یہ بھی ایمان لانا کہ اللہ تعالیٰ جتنی بھی چیزوں کا حکم دیے ہیں، حدیثیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجے، رسول کی جو بھی تعلیمات ہیں، چاہے وہ غیبی امور سے ہے چاہے وہ ظاہری امور سے، ان تمام چیزوں پر ایمان لانے کا نام ایمان ہے پورے خلاصے کے طور پر. اب سوال یہ ہے کہ اسلام اور ایمان میں کیا فرق ہے؟ اسلام یہ بھی ایک لفظ ہے، مسلمان بولتے ہیں، مومن بولتے ہیں، مومن اور مسلمان یا ایمان اور اسلام، اس میں کیا فرق ہے؟ اس میں فرق یہ ہے، علماء کہتے ہیں کہ اگر ایمان کا ذکر الگ آ رہا ہے تو اس میں اسلام بھی داخل ہے اور ایمان بھی داخل ہے. اسی طرح اسلام کا ذکر اگر کہیں الگ آتا ہے تو اس میں ایمان بھی داخل ہے اور اسلام بھی داخل ہے. اگر یہ دونوں کا ذکر ایک ساتھ آتا ہے تو ایمان سے مراد وہ عبادتیں جو دل سے تعلق رکھتی ہیں، جو دل سے تعلق رکھتی ہیں. اسلام سے مراد وہ اعمال جو ظاہری تعلق رکھتے ہیں. اس کی دلیل یہی حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کی جو حدیث جبرائیل مشہور ہے، جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام انسانی شکل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں مل اسلام، اسلام کیا ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ اسلام کلمہ شہادت کا اقرار کرنا، پنج وقتہ نماز پڑھنا، روزے رکھنا، زکوٰۃ دینا، حج کرنا، یہ سب کیا ہے؟ ظاہری عمل ہے نا. نماز پڑھے تو دکھتا ہے نہیں دکھتا؟ دکھتا. تو ظاہری اعمال سے اسلام کا تعلق ہے، باطنی اعمال، قلبی اعمال سے ایمان کا تعلق ہے. پھر جبریل نے سوال کیا کہ ایمان کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الاخر والبعث بعد الموت. چھ چیزوں کا نام ایمان، اللہ پر ایمان باطن، باطن سے تعلق رکھتا ہے، رسولوں پر ایمان باطن سے تعلق رکھتا ہے، فرشتوں پر ایمان باطن سے تعلق رکھتا ہے، کتابوں پر ایمان باطن سے تعلق رکھتا ہے، آخرت کے دن پر ایمان، جنت ہے جہنم ہے، ہے نا، دیکھے ہم نے نہیں دیکھے، قبر میں عذاب ہوتا ہے، نعمتیں ملتی ہیں، ملتی ہیں نہیں ملتی ہیں، ملتی ہیں، دیکھا ہم نے نہیں دیکھا. تو یہ سب باطن سے تعلق رکھتا ہے. اسی طرح بعض بعد الموت، تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان. تو جو باطن سے تعلق رکھتا ہے وہ ایمان، ایمان کا معنی آتا ہے اس کے اندر، اور جو ظاہری اعمال سے تعلق رکھتے ہیں وہ اسلام کا معنی اس کے اندر آتا ہے. اسی طرح اسی لیے حضرت الحجرات کے اندر کچھ عرابی لوگ، بدو لوگ آ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ احسان جتاتے ہوئے کہا، قالت الاعراب آمنا، عرابی لوگوں نے کہا کہ ہم ایمان لائے، تو اللہ تعالی نے جواب دیا، ولکن قولوا اسلمنا، کہو کہ ابھی ایمان نہیں لائے تم، اسلام لائے، ابھی ایمان صحیح معنی میں تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ابھی ایمان تمہارے دلوں میں صحیح معنی میں داخل نہیں ہوا ہے. تو اس اعتبار سے بعض علماء اس کا معنی فرق کیے ہیں، دیگر علماء اکرام اس کے معنی میں کوئی فرق نہیں کیے ہیں. تو انشاءاللہ العزیز یہ ایمانیات کا سلسلہ جاری و ساری رہے گا باذن اللہ تعالی. ایمان کے فضائل پر کل ہماری گفتگو ہوگی. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تماموں کو ایسے ہی ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے جیسے شریعت میں حکم دیا گیا. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.